اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمد على نعم فضله وامتنانه ونجر لطفه وبرهانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان. جلت عظمته، والصلاة والسلام على سيد أسلمنا في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة طائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاعد. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، سبحان الله وما أنا من المشركين. بصیرت مومن کے عنوان پر پانچویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں، اور اس دوران میں جو کچھ بھی کہا گیا وہ ایک سلسلہ فکر تھا کہ بصیرت کی حقیقت کیا ہے، اور پھر مومن کی بصیرت کس بصیرت کے تابع ہوتی ہے، اور پھر یہ کہ سورہ یوسف کی اس آیت میں یہ وضاحت کہ تم کہہ دو اے رسول ہاؤذہی سبیلی، یہ راستہ میرا ہے، ادعو الی اللہ، میں دعوت دے رہا ہوں اللہ کی طرف، اللہ بصیرت انا، اس بصیرت کے ساتھ جو مجھ کو حاصل ہے، وہ من اتبعنی، اور اس کو جو میری پیروی کرے. سبحان اللہ وما انا من المشرکین، اجل ہے، اعلی ہے، ارفع ہے، منزہ ہے اس کی ذات، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. تو ختمی مرتبت کی دعوت اللہ، وہ بصیرت ہے
کہ جس بصیرت پر نہ صرف نبی کو اعتماد کامل ہے بلکہ ذات واجب کا یہ حکم ہے کہ تم اس بصیرت کا اعلان کرو کہ تم اپنی بصیرت پر دعوت دے رہے ہو، اور یہ دعوت اللہ کی طرف محیط ہے، تمام دعوات حق پر جو ہر نبی نے دعوت دی تھی یا جس راستے پر ہر نبی نے لے جانے کی کوشش کی، سبیل رسول ان سب پر محیط ہے، اور اس کے لیے ارشاد ہوا کہ یہ میری بصیرت ہے۔ یہ قرآن مجید میں صرف ایک مرتبہ ہے، پورے قرآن میں جہاں اپنی مرتبت نے یہ دعویٰ کیا اور حکم الہی سے یہ دعویٰ کیا کہ تم کہو کہ میں اپنی بصیرت پہ بلا رہا ہوں۔ بصیرت نبی کی وہ بیداری قلب کی کیفیت ہے کہ جہاں آنے واحد کے لیے نبی کا قلب بیدار غافل نہیں ہوتا۔ نعرہ تکبیر، اس لیے کہ نبی کی اطاعت کو قرآن نے واجب قرار دیا اور اس کو اطاعت الہی کی منزلت دی، اور کہا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت۔ اطاعت رسول اگر واجب ہے تو دوسرے مقام پہ یہ ارشاد ہوا لا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے۔ اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے اور وہ ہوا و ہوس کی پیروی کرے اور اپنے امر میں افراد سے کام لے، حد سے آگے بڑھ جائے۔ تو اطاعت اسی کی واجب ہوتی ہے جہاں غفلت نہ ہو، جہاں غفلت نہ ہو۔ اور اگر اطاعت اللہ کی واجب ہے تو ظاہر ہے کہ وہ حی قیوم ہے، اس کے لیے غفلت کا سوال ہی نہیں۔ اگر رسول کی اطاعت واجب ہے کہ رسول غافل نہ رہے، ظاہر ہے کہ رسول غافل نہیں رہتا، اس کی نیند اور بیداری، اس کا سونا اور جاگنا ایک ہے، آنے واحد کے لیے اس کے دل میں شائب غفلت نہیں ہے۔ مگر میں تیسری منزل پر حیران ہوں کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر، اور صاحبان امر کی اطاعت کرو۔ اگر صاحبان امر کے وہی معنی کیے جاتے ہیں جو مفسرین عام معنی کیے ہیں تو وہ آیت اپنے معنی کے اعتبار سے تفصیل نہیں پاتی کہ خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے۔ تھوڑی سی فکر ظاہر ہے کہ جب آپ اسی لیے جمع ہوتے ہیں کہ مسائل پر غور و فکر کریں، تو اس غور و فکر کے لیے لمحہ با لمحہ، درجہ با درجہ فکر کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ میں کل کی تقریر سے اپنے آپ کو مسلسل کروں
میں نے کل تھوڑی دیر شیعہ جورس پروڈنس پر گفتگو کی تھی اور میں نے کہا تھا کہ شیعوں کے پاس اصول فقہ کے ابواب میں سب سے اہم باب الفاظ کی بحث ہے، دلالت پر گفتگو ہے، الفاظ کی بحث ہے، امر و نہی کو سمجھنا ہے، اس کے حکم کو جاننا ہے، اور اس کے بعد مدالیل پہ گفتگو ہے کہ کون سے ہمارے ماخذ ہیں کہ جن ماخذ پر استنباط کے لیے کام کیا جا سکے. یہ ہمارے اصول فقہ کے چند ابواب ہیں جو تقریر کے لیے ہدف نہیں ہیں، مگر اس کا پہلا باب جہاں ہم الفاظ پر بحث کرتے ہیں وہ اس لیے جاننا ضروری ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ قرآن الفاظ کو ان معانی میں استعمال نہیں کرتا جن معانی کے ساتھ آپ الفاظ کو لغت میں دیکھتے ہیں. لغت میں معنی کسی لفظ کے اور ہیں، شارع نے اس کو کسی اور معنی میں استعمال کیا ہے. یہ میں دو روز سے بحث کر رہا تھا، میں نے مثال بھی دی کہ جیسے حج کے معنی لغت میں ہیں ارادے کے، شارع کے پاس معنی اور ہیں. زکوٰۃ کے معنی ہیں نمو پذیری کے، شارع کے پاس کچھ اور معنی ہیں. یا جیسا آپ نے خود دیکھا، آپ کا تجربہ ہے، کراچی میں لکھا گیا، اخبارات میں آیا، یصلون کے معنی ہے لغت عرب میں قدما کے پاس حرکت کرنا، شارع نے اس کے کچھ اور معنی لیے اور طریقہ بتلایا کہ طریقہ درود کیا ہے. بالکل اسی طرح بہت سے ایسے الفاظ ہیں کہ جن الفاظ پر بظاہر لغت ایک راہ بتلائے اور اس کے مختلف واسطوں کو بتلائے، سورسز کو بتلائے، معاقص کو بتلائے، اس کے باوجود ہم کو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ معصوم کی نگاہ میں اس کا مدعا کیا ہے. یہ اس لیے ضروری تھا کہ لفظ بصیرت قرآن مجید میں، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ذات رسالت کی نسبت سے صرف ایک مرتبہ آیا کہ میں اپنی بصیرت پر بلا رہا ہوں. اب اس بصیرت کو سمجھنے کے لیے یا معصوم سے پوچھیں یا معصوم کے کسی ارشاد سے ہدایت پائیں کہ حقیقت میں مفہوم بصیرت کیا ہے. دیکھیے لفظ بصیرت اتنا عام ہے کہ میرا تجربہ، میری فکر، میرا احاطہ علمی، میرا ایک ایک شخص کو جاننا، میرا نشیب و فراز سے آگاہ ہونا نہیں، میرا مستقبل کو دیکھنا، زمانہ لامتناہی کے سلسلے میں آخر تک نظر ڈال کر فیصلہ کرنا، اور پھر یہ کہ حواس اگر دھوکہ دے تو دے دیں مگر دل کسی منزل پر بھی اپنے آپ کو حواس کا قیدی نہ بنائے اور اس کے لیے در و دیوار حائل نہ ہو، اس کے لیے زمان و مکان کی قیدیں حائل نہ ہو، اور اس طرح سے بصیرت ایک وسیع مفہوم کو پیش کرے. اب اگر ان تمام معانی پر آپ کی نظر ہے تو اب اس لفظ بصیرت کو امیر المومنین نے ایک مقام پہ استعمال کیا ہے. اگر اس سے آپ مفہوم بصیرت نکال سکیں تو فہو المطلوب. وہ یہ ہے کہ جمل کی لڑائی کا آغاز ہوا ہی چاہتا تھا اور دونوں طرف فوجیں سفارا ہو چکی،
اور امیر المومنین نے اتمام حجت فرمائی اور یہ کہا کہ اب آپ جائیں، اچھا ہے میدان چھوڑ دیا جائے اور غلطی نہ کی جائے، ایک ایک کو بلا کے سمجھائے. جب ہر طرف سے جواب نفی میں ملا تو جنگ جمل کی تاریخ یہ ہے کہ سب سے پہلے علی نے تلوار کھینچی اور پوچھنے والے نے پوچھا مولا کیا طے کیا، تو جواب یہ دیا انی علی بصیرت من نفسی، میں اب اپنے نفس کی بصیرت سے چل رہا ہوں. اب میں اپنے نفس کی بصیرت پر چل رہا ہوں، جو حق تھا وہ ادا ہو چکا. اب یہ فیصلہ شام تک ہوگا کہ فتح کس کے ہاتھ ہے، مگر قیامت تک بات یاد رہے گی کہ علی نے حجت تمام کی تھی اور اپنی بصیرت پر عمل کیا ہے، اور بصیرت علی نہیں ہے مگر بصیرت رسول. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني. کہہ دو میں بلا رہا ہوں اس راستے پر اس بصیرت کے ساتھ جو مجھے حاصل ہے یا میری پیروی کرنے والے کو حاصل ہے. وہ من اتبعني، جو میری پیروی کرے. اب اس مقام پر قرآن مجید کی ایک اور آیت ہے اور وہ بڑی عجیب آیت ہے، اس پہ تمام مفسرین نے اپنا فیصلہ دیا ہے. وہ ایک چھوٹی سی آیت ہے، حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اللہ تیرے لیے کافی ہے اور وہ کافی ہے جو صاحبان ایمان میں تیری پیروی کرے. حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اللہ تیری مدد کرے گا اور صاحبان ایمان میں وہ جو تیری پیروی کرے. سید ہاشم بحرانی نے غایۃ المرام میں اس آیت کو لکھ کر اس کے کئی مقامات اور منازل پہ بحث کی ہے، اور خاصہ و عامہ کے احادیث کو جمع کیا ہے اور بتلایا ہے کہ اس آیت سے مراد بس یہی ہے کہ اللہ تمہاری مدد کرے گا. وہ من تبع کا من المومنین، سارے مومنین نہیں، مومنین میں سے، حالانکہ سب کو اتباع رسول کا حکم ہے. حالانکہ سب کو اتباع رسول کا حکم ہے، لیکن وہ من اتبع کا من المومنین، اور وہ جو تیری پیروی کرے صاحبان ایمان میں سے. اور یہ پیروی ظاہر ہے کہ الفاظ کی اگرچہ تکرار ہے، مگر ظاہر ہے نہج البلاغہ کو اگر بار بار پڑھا جائے یا قرآن مجید کی آیتوں کی بار بار تلاوت کی جائے استدلال میں، تو اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں، بلکہ یاد کرنے کی ضرورت ہے کہ سوا علی کے اولین و آخرین میں کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا، یہ دعویٰ نہیں کیا کہ کنت اتبعہ اتباع الفصیل اثر امہ، میں نے اپنی کم سنی ہی میں رسول کی ایسی پیروی کی جیسے بکری کا چھوٹا بچہ ماں کے پیچھے پیچھے چلے. میں اس کو اس انداز سے پیش کر رہا ہوں کہ اولین و آخرین میں
اس فقر و مباحات کے ساتھ کسی نے گفتگو نہیں کی کہ میں نے ایسی پیروی کی, میں نے ایسی پیروی کی. اور سن کم تھا, سن کم تھا. آپ کو معلوم ہے امام تقی جواد سے جب پوچھا گیا کہ آپ چھوٹے ہیں اور 9 برس کا سن ہے اور آپ کی امامت کے لیے دلوں میں کچھ شبہات پیدا ہو رہے ہیں, تو آپ نے فرمایا شبہات کی کیا ضرورت ہے, شبہات کی کیا ضرورت ہے, ہمارا تعلق تو اسی گھرانے سے ہے جہاں ہمارے جد نے 9 برس کی عمر میں رسول کی پیروی کی تھی. تو انہوں نے بتلایا کہ علی کا سن 9 برس کا تھا جب آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں نے پیروی رسول کی ہے, اتباع رسول, اتباع رسول. تو بہرحال یہ منزل آگے ہے, وہ بصیرت کہ جس کو معصوم یہ کہے کہ اب میری بصیرت نے یہ فیصلہ کیا, اب میری بصیرت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ جمل کی لڑائی واقع ہو, اور میں اس فیصلے پر مطمئن ہوں. اور ادھر رسول کی بصیرت ان کی پوری زندگی کا ہر عمل, ہر عمل جو بھی رسول کریں وہ ان کی بصیرت ہے, وہ ان کی بصیرت ہے. یعنی ہم پوچھ نہیں سکتے کہ مکی زندگی میں مدنی زندگی میں یہ فرق کیوں آیا, ہجرت سے پہلے ایسا کیوں ہے, ہجرت کے بعد ایسا کیوں ہے. پھر ہم یہ نہیں پوچھ سکتے کہ کس کو قریب کیا کس کو دور کیا, ہم نہیں پوچھ سکتے اس لیے کہ نبی کی منزلت اتنی اعلی و ارفا ہے باعتبار اس کے کہ وہ داعی اللہ ہے, اتنی اعلی و ارفا ہے کہ اس کی آنکھ جو دیکھتی ہے, دل نبی کا اس کی تصدیق کرتا ہے, ہر ایک کی آنکھ دیکھنے والی جو بھی دیکھے اس کا دل اس کی تصدیق نہیں کرتا. بہت عجیب گفتگو ہے. ممکن ہے آپ آنکھ سے کچھ دیکھیں اور آپ یہ چاہیں کہ آپ کا دل تصدیق کرے, تو اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ دل انکار کرتا ہے کہ آنکھ نے دیکھا صحیح مگر دھوکا ہے, دھوکا ہے. یہی بہت سی خواب کی باتیں, خواب کی باتیں آپ نے دیکھا خواب میں, دل نے یقین نہیں کیا, دل نے یقین نہیں. آپ نے دور سے کسی چیز کو دیکھا, آپ کی نگاہ نے فیصلہ کیا کہ یہ ہے, آپ کے دل نے کہا نہیں, نگاہ نے غلطی کی. آپ میں اور نبی میں فرق یہی ہے کہ نبی کے لیے کہا مات کا زبل فوادو مارا, نبی نے جو دیکھا اس کے دل نے کبھی اس کی تکلیف نہیں کی. اب وہ عرش پہ دیکھے, فرش پہ دیکھے, آسمانوں پہ دیکھے, جنت کو دیکھے, جہنم کو دیکھے, جتنے منازل ہیں معراج کے وہ سب دیکھے, تو آنکھ دیکھتی جائے دل تصدیق کرتا جائے. مارا, یہ کلام مجید میں قطعی مرتبہ کی تعریف ہے کہ قطعی مرتبہ کا مقام وہ ہے کہ جہاں چشم و دل ساتھ ہیں, جہاں چشم و دل ساتھ ہیں, جہاں آنکھ نہ دھوکا کھاتی ہے نہ دل اس پر اعتراض کرتا ہے. یا آنکھیں کمزور ہیں, بصر کمزور ہے, اور اگر بصر کمزور نہیں تو بصیرت کمزور ہے. یعنی آنکھ سے دیکھا دل نے نہیں مانا. میں سمجھتا ہوں آپ اندازہ نہیں کرتے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا تھا, میں پھر آپ کو سمجھاؤں. آنکھ نے دیکھا, آنکھ نے دیکھا,
کہ کس قوت کے ساتھ کسی نے در خیبر کو اکھاڑا ہے. آگ نے دیکھا مگر آج آپ مجھے بتلائیں کس کس کے دل نے قبول کیا. دیکھا اور یہ کبھی کسی مورخ نے نہیں کہا کہ پوری فوج نے مل کے اس کو اکھاڑا تھا. پوری فوج نے مل کے دروازے کو ہلایا تھا. نہیں, ابن ابی الحدیث کو یہ کہنا پڑا یا قول الباب الذی انہس ہزہی اجلت نہو اکفو اربعونو اربعو, اے اس دروازے کو قلع کرنے والے کہ جس دروازے کو کھولنے اور بند کرنے کے لیے 44 آدمی معین تھے. تو آپ نے دیکھا, آنکھوں نے دیکھا, دل نے نہیں مانا, دل نے نہیں مانا. یعنی خیبر میں دیکھا, بدر میں دیکھا, احد میں دیکھا, خندق میں دیکھا, حنین میں دیکھا, لیکن ہمیشہ علی کو تنہا لڑتے ہوئے دیکھا, تنہا لڑتے ہوئے دیکھا. مگر کیا واقعی ہر ایک کے دل نے یہ تسلیم کیا کہ یہ ملکوتی طاقت ہے؟ اس تسلیم کرنے کے لیے دیکھ کر کے کس قوت سے کون لڑ رہا ہے ایک بصیرت والے دل کی ضرورت ہے. میں نے گفتگو اس منزل پہ پہنچا دی, میں سلسلہ کلام مجھے ملا. اب وہ بصیرت رکھنے والا دل جو بصیرت مومن سے متعلق ہے وہ مالک اشتر ہے کہ دیکھ بھی رہا ہے, سمجھ بھی رہا ہے, اس لیے کہ اس فن سے واقف ہے. اس کی سنقیت ہے, وہ سمجھ رہا ہے کہ تلوار کیسے چلتی ہے. اور پھر آنکھوں کا یہ عالم ہے کہ اس روانی کو یہ مالک اشتر کی روایتیں ہیں. مالک اشتر کہتے ہیں کہ لیلۃ الحری مسلسل حملہ کر رہے تھے, مسلسل حملہ کر رہے تھے, اور زرہ بھی اتار دی تھی, صرف پیران جل رہے تھے. اور میں بار بار کہہ رہا تھا کہ آج یہ کیا کر رہے ہیں. تو آپ ارشاد فرماتے تھے مالک ما لقیت احدا الا اعاننی علی نفسه, جو میرے مقابل میں آ رہا ہے میں اس وقت تک تلوار اس پر نہیں چلاتا جب تک کہ اس کا نفس پکار کے یہ نہ کہہ دے کہ علی مجھے قتل کر دے. مگر یہ کہ اس نے میری مدد کی, اس کے نفس نے, یعنی وہ آیا تو ڈرا ہوا آیا, سہما ہوا آیا, گھبرایا ہوا آیا, یہ یقین لے کر آیا کہ والی آج مار ڈالیں گے, تو اس کے نفس نے میری مدد کی. مالک نے سے کہا کہ مالک میں جب کبھی کسی پر تلوار کھینچتا ہوں تو اس کا نفس پکار کے کہتا ہے کہ ہاں مجھے قتل کر دے.
مجھے قتل کر دے. تو مالک بیان کرتے ہیں کہ لیلت الحریر کی جنگ وہ تھی کہ جہاں تلوار پہ تلوار چل رہی تھی اور بار بار کہہ رہے تھے یا ہوں یا من لا ہوں الا ہوں یا ہوں یا من لا ہوں الا ہوں اور یہ کہہ کر تلوار چلا رہے. دیکھنے والی نگاہ مالک کی تھی اور مالک بھی تلوار چلا رہے تھے, مالک بھی تلوار چلا رہے تھے اور ظاہر ہے کہ مالک کا مقام امیر المومنین کی نگاہ میں اتنا بلند ہے, اتنا بلند ہے, اس کی بصیرت مالک, اس کا ایمان, اس کا عمل, کہ جہاں ایک بات یاد رکھیں کہ قابل ہے کہ مالک کے قتل کیے جانے کی خبر آئی. آپ کو معلوم ہے کہ مالک کے لیے امیر المومنین نے دعا کی تھی اور وہ دعا یہ تھی کہ اسأل اللہ لی ولک الشہادہ, میں اپنے لیے اور تیرے لیے دونوں کے لیے شہادت کی دعا کر رہا ہوں. تو ایسے میں مالک کے لیے حکم ملا کے جاؤ, جاؤ اس مقام پہ جاؤ, عامل ہو کے جاؤ, کسی ایک صوبے پہ بھیجا, بعض کہتے ہیں بصرے پہ بھیجا, بعض کہتے ہیں نصیبین پہ بھیجا. ایک خط بھی ہمارے پاس موجود ہے نہج البلاغہ میں, ظاہر ہے کہ مالک کے مقابلے پر تو کوئی آیا نہیں ہے, دور سے درختوں کی آڑ لے کر تیر چلائے گئے اور مالک مارے گئے. تو جب علی کو اطلاع ملی مالک کی شہادت کی تو بے اختیار کا مالکن و ما مالک, مالک مر گیا اور مالک کون تھا, مالک کون تھا؟ ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کان جبل کان فندا و ان کان حجر کون سلدا, اگر یہ ایک پہاڑ تھا تو وہ پہاڑ نہیں کہ جو عام پہاڑوں کی طرح سے نظر آئے, بلکہ ایک ایسا نمایاں پہاڑ تھا کہ جس پر کوئی طائر کی پہنچ نہ ہو سکے. اور اگر یہ پتھر تھا تو اتنا سخت پتھر کہ اس کو کوئی آسانی سے توڑ نہیں سکتا. نہج البلاغہ میں یہ فرامین موجود ہیں مالک کے لیے کہ ارشاد فرمایا کہ اس بلندی پر نہ کوئی چوپایا بھی جا سکتا تھا اور نہ کوئی طائر وہاں تک پرواز کر سکتا تھا, یہ بلندی تھی اور یہ عظمت تھی مالک کی. تو مالک نے دیکھا, نگاہ مالک نے پہچانا اور بصیرت علوی پر فکر کی, اور ہمیشہ یہ عالم تھا مالک کو کہ جہاں مولا نے کہا مالک میں یہ چاہتا ہوں تو سمعاً و طاعتا, سمعاً و طاعتا. رجال کو دیکھیے, مالک تابعین میں سے ہے مگر اس کے ساتھ ساتھ علماء رجال نے لکھا کہ امیر المومنین اکثر و بیشتر اوقات صفین کے بعد مالک کو یاد کرتے رہے. تو یہ وہ مالک کے اثر ہیں کہ جنہوں نے دیکھا, جن کی بصیرت پکار رہی تھی کہ میں اطاعت کر رہا ہوں, مگر اس کے باوجود بصیرت مالک محیط نہ ہو سکی بصیرت علوی پر. میرے جملوں
بات سمجھیں، محیط نہ ہو سکی یعنی گھیر نہ سکی ان کی بصیرت، علی کی بصیرت کو احاطہ نہ کر سکی. اور ایک وقت آیا، ایک وقت آیا جبکہ قرآن نوکہائے نہضہ پا آیا اور لوگوں نے امیر المومنین کو گھیر لیا کہ یا علی اسی قرآن کے لیے لڑ رہے تھے، اب وہ قرآن کو درمیان میں لا رہے ہیں، جنگ کو روک دیا جا رہا. اور امیر المومنین جان رہے تھے کہ جنگ ختم ہوا چاہتی ہے، امیر شام گھوڑے پر بیٹھ چکا ہے، امر آس نے رکاب میں پاؤں رکھ دیا ہے اور چاہتا ہے کہ دین پر بلند ہو، اور فوج راہ فرار اختیار کرنا چاہتی ہے، اور مالکے کے صفوں میں گھسے ہوئے لڑ رہے ہیں. ایسے موقع پر لوگوں نے کہا جنگ روک دیجئے، کہا بلاؤ مالک. یہ وہ منزل تھی جہاں مالک کی بصیرت کا امتحان. ایک شجاع کو شجاعت سے روکا، ایک حملہ کرنے والے کو حملہ کرنے سے روکا، ایک لڑنے والے پہلوان کو لڑائی سے اس وقت روکا جب تک دشمن شکست کھا رہا تھا. مالک آئے مگر اس طرح سے آئے کہ تلوار سے لہو کی بوندیں ٹپک رہی تھی اور جسم میں راشا تھا، اور آ کے کہا لبیک، کہا مالک روک دو تلوار. اور کیا جنگ ختم ہو گئی؟ جنگ ختم ہو گئی. کچھ دقیقے کی اجازت دیجئے، کچھ دقیقوں کی. یہ جا رہا ہے، یہ بھاگ رہا ہے. کہا مالک یہی طے ہوا ہے کہ جنگ روک دو. قدموں پہ گر پڑے، قدموں پہ گر پڑے، بے اختیار آنکھوں سے آنکھوں نکل گئے. کمالا میں سمجھ نہیں سکا، میں سمجھ نہیں سکا کہ اس جنگ کے لیے یہ اتنی تیاری تھی اور ایسے موقع پر روکا جا رہا ہے. کہ مالک کے چہرے کو ایک مرتبہ دیکھا اور کہا مالک کربلا واقع ہوگی. اب اس اشارے کو وہ جانتے تھے یا مالک جانتے تھے؟ دیکھیے مالک کے لیے آسان تھا کہ جن لوگوں نے علی کو گھیر لیا تھا انہیں پر تلواریں چلا دیتے، مالک کے لیے آسان تھا کہ انہیں پر حملہ کر دیتے. امیر المومنین کے لیے آسان تھا کہ جنہوں نے آپ کو گھیرے میں لے رکھا تھا ان کو اپنے سے دور کرتے، اپنی مدافعت کرتے. بہرحال جنگ جیتی جاتی، مگر انجام کیا تھا؟ بصیرت علوی جان رہی تھی کہ یہ جنگ اگر ختم ہو جاتی ہے اور میں فاتح کی حیثیت سے آتا ہوں تو ظاہر ہے میرا ہی سکہ چلے گا، میرا ہی سکہ چلے گا، مگر مطلوب علی حاصل نہیں ہوگا. مطلوب علی حاصل نہیں ہوگا، جو دلوں میں اترنا ہے، جو نسلوں میں درانا ہے، جو قیامت تک مظلومیت کو منوانا ہے، وہ حاصل نہیں ہوگا. اور پھر میں میرے گھرانے کو یہ شرف ملنا. اچھا مالک رو، تلوار تو مالک نے قدموں پر ڈال، بیٹھ اور کہا کے حکم کی اطاعت کی ہے. تو دل بصیر جانتا ہے، دل بصیر جانتا ہے کہ صحیح معنی میں بصیرت معصوم کیا ہے، اور مومن کی بصیرت یہی ہے. پانچویں تقریر ہے، اور ظاہر ہے کہ کوئی تمہید کا موقع نہیں ہے، مسائل گزر چکے. بصیرت مومن یہ ہے کہ معصوم کے عمل پر، معصوم کے فعل پر، معصوم کے قول پر اشارتاً کنایتاً بھی کسی منزل پر اس سے کوئی اعتراض واقع نہ ہو. یہ دل کی روشنی ہے، یہ دل کا آئینہ ہے. بھائی معصوم کا عمل، معصوم کا قول، بندگی خدا ہے، روزہ عبادات میں ہے، روزہ احکام میں نہیں ہے، عبادات میں ہے. روزہ رکھنا عبادت ہے.
اللہ کی عبادت ہے. اس عبادت کے لیے آپ کے سارے مجتہدین نے یہ طے کیا کہ اگر نیت صحیح ہے, ریا سے روزہ خالی ہے, دن گزر رہا ہے اور دن بھر عبادت کی ہے, اور اگر کسی نے روزہ افطار کرنے سے پہلے حدیث معصوم کو بیان کیا اور کسی نے ابرو پہ بل ڈال کے اس حدیث کو پسند نہیں کیا, یعنی زبان کا نہیں کہا بلکہ آپ سے اشارہ کیا یا ابرو پہ بل ڈال کے حدیث کو پسند نہیں کیا, ارشاد فرمایا روزہ باطل ہو گیا. ہمارے علماء کا اتفاق ہے اس امر پر, سارے عملیات کو دیکھ لیجیے. اشارتن بھی اگر کوئی حدیث رسول یا قول معصوم پر اعتراض کی نیت سے صرف اگر آنکھ کو دبانے کی کوشش کرے یا ابرو میں بل لائے یا ایسی صورت بنائے کہ جہاں یہ سمجھا جائے کہ اس کو پسند نہیں ہے, چاہتے ہیں روزہ باطل ہے, قضا واجب ہے, تو بندگی الہی پہ حرف آتا ہے اگر ان کی بصیرت آپ کے لیے قابل غور نہ رہے. اگر ان کی بصیرت آپ کے لیے قابل فکر نہ رہے. بہرحال یہ ایک منزل تھی کہ جن کی میں آپ سے توثیق چاہتا تھا. یہ نام آپ کا بار بار سنا ہوا نام تھا. گفتگو کے خاتمے پر ایک اور نام یاد آیا, وہاں بھی ایک عجیب گفتگو تھی, وہاں بھی ایک عجیب گفتگو تھی, اور اس کی بھی شہادت کے لیے امیر المومنین نے اشارہ کیا تھا کہ تم شہید ہو جاؤ گے. مگر وہ کہتا ہے کہ دن رات امیر المومنین کے ساتھ رہنے کے باوجود میرے دل میں ایک شک آیا, میرے دل میں ایک شک آیا, اور وہ شک اس طرح سے آیا کہ میں سوچ رہا تھا کہ اب میں کیسے شہید ہو جاؤں گا, اب میں شہادت کا درجہ کیسے پاؤں گا. یہ کون ہے؟ یہ عبداللہ ابن عفیف ہے. عبداللہ ابن عفیف ہے, جنگ جمل میں ان کی بائیں آنکھ اور جنگ صفین میں ان کی سیدھی آنکھ ضائع ہوئی ہے. بڑے تیز لڑنے والے, امین مومین کے ساتھیوں میں دن رات ساتھ رہنے والے. امین مومین نے کہا تم ایک دن شہید ہو گئے, تو بیان کرتے ہیں جب دونوں آنکھیں ضائع ہو گئیں اور مجھے کان نشین کر دیا گیا تو میں یہی کہتا رہا کہ اب کیا شہادت کا موقع, اب کیا شہادت کا موقع ہے. تو یہ وہ منزل تھی کہ جب ان کی زندگی کوفے کی مسجد جامع میں گزرنے لگی اور مسجد جامع میں ایک دن بیٹھے تصویر پڑھ رہے تھے کہ ابن زیاد نے خطبہ شروع کیا, خطبہ شروع کیا اور خطبے کا آغاز یہ تھا کہ اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے کہ کذاب ابن کذاب قتل کر دیا گیا. عبداللہ ابن عفیف نے کہا یہ کس کو کہہ رہا ہے, یہ کس کو کہہ رہا ہے؟ تو لوگوں نے کہا یہ حسین کو کہہ رہا ہے. اتنا سننا تھا کہ جلال کے عالم میں یہ نابینا جس کے دل کو اللہ نے بصیر بنایا تھا, مومن کی بصیرت تھی کہ ایک مرتبہ آگے بڑھ کے مجمع کو چیر کے کہا کہ کذاب ابن کذاب تو ہے, کذاب ابن کذاب تو ہے, تیرا حاکم تو حسین کو کذاب کہتا. اور یہ صرف نہیں کہا, اس کے علاوہ ابن زیاد کا نسب نامہ بیان کیا اور کہا کہ یہ مجال ہو گئی کہ مسجد جامع میں جو ان کے نانا کے نام سے مسجد قائم ہے وہاں یہ خطبہ دے رہا ہے. ابن زیاد نے ایک مرتبہ مجرے کو پریشان دیکھا, کہا کون ہے؟ کہا عبداللہ ابن عفیف, کہا گرفتار کرو. ایک مرتبہ اس آواز کا سننا تھا کہ عدد کے 500 جوان کھڑے ہو گئے. کہا جس کے اتنے وارث موجود ہوں اس کو کوئی گرفتار کر سکتا ہے؟
لوگ یہ کہہ کے انہوں نے تلواریں کھینچی. ابن زیاد مسجد سے اٹھا اپنے گھر جا جا کے اس نے آواز دی سرے شام اپنے عوام کو کہ اب جا کے حملہ کرو, قبیلہ منتشر ہو گیا ہوگا. فوج نے عبداللہ ابن عفیف کے گھر کو گھیر لیا. گھیر لیا تو بیٹی تنہا تھی, بیٹی تنہا تھی, بیوی مر چکی تھی. بیٹی سے کہا تلوار تو دے دے. تلوار ہاتھ میں لے لی. کیا صرف یہ بتلاتے جانا کہ کدھر سے کون آ رہا ہے ان کے نام سے. اب بیٹی پکارتی جاتی ہے, بابا داہنی طرف سے حملہ ہو رہا ہے, بابا بائیں طرف سے حملہ ہو رہا ہے, بابا سامنے سے حملہ ہو رہا ہے. 23 آدمیوں کو عبداللہ ابن عفیف نے اس عالم میں قتل کیا. 23 آدمیوں کو. اور یہ کہہ کے انہوں نے تلواریں کھینچی. ابن زیاد مسجد سے اٹھا اپنے گھر جا جا کے اس نے آواز دی سرے شام اپنے عوام کو کہ اب جا کے حملہ کرو, قبیلہ منتشر ہو گیا ہوگا. فوج نے عبداللہ ابن عفیف کے گھر کو گھیر لیا. گھیر لیا تو بیٹی تنہا تھی, بیٹی تنہا تھی, بیوی مر چکی تھی. بیٹی سے کہا تلوار تو دے دے. تلوار ہاتھ میں لے لی. کیا صرف یہ بتلاتے جانا کہ کدھر سے کون آ رہا ہے. اب بیٹی پکارتی جاتی ہے, بابا داہنی طرف سے حملہ ہو رہا ہے, بابا بائیں طرف سے حملہ ہو رہا ہے, بابا سامنے سے حملہ ہو رہا ہے. 23 آدمیوں کو عبداللہ ابن عفیف نے اس عالم میں قتل کیا. 23 آدمیوں کو. اور اس کے بعد عبداللہ ابن عفیف زخمی ہو گئے. ابن زیاد کا حکم آیا کہ اس کو قتل نہ کرو, میرے سامنے لاؤ. عبداللہ ابن عفیف کو دربار میں پیش. عبداللہ ابن عفیف گئے, کہا میں تجھے قتل کر دوں گا. کہا تو مجھے قتل کر دے گا, تو مجھے قتل کر دے گا. یہ کہہ کے رونے لگے. تو کہا قتل کے نام سے رونا آیا؟ کہا خدا کی قسم قتل کے نام سے رونا آیا, بلکہ رونا اس بات پر آیا جب علی مجھے شہادت کی خبر دے رہے تھے تو میرے دل میں شک تھا, میرے دل میں شک تھا. آج میں مسرور ہو گیا کہ میرے مولا نے سب کہا تھا مجھے قتل کر دے, مجھے قتل کر دے. کہا اچھا قتل بھی کرو, لاش کو لٹکا دو درخت پہ. قتل کیا, لاش کو درخت پہ لٹکا دیا. جس سے شب کے وقت قبیلہ عزت کو اطلاع ملی کہ عبداللہ ابن عفیف کو قتل کر دیا ہے, پھر انہوں نے حملہ کیا. پھر حملہ کیا, درخت کے قریب آئے, حراس کو اور نگہبانوں کو قتل کیا, لاش کو درخت سے ہٹایا. ظاہر ہے کہ شہید کو غسل نہیں ہے مگر نماز پڑھی بڑا اطمینان کے ساتھ. لاش لیے ہوئے گھر پہنچے اور عبداللہ ابن عفیف کی بیٹی سے کہا اب ہم سب وارث ہیں, ساتھ چلو, ساتھ چلو. 900 آدمیوں کے ساتھ عبداللہ ابن عفیف کی لاش گئی اور بیٹی ساتھ گئی. مجھے حسین یاد آیا. اعوذ بالله.